براہ راست اسلام آباد لے چلتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان میڈیا سے بات کر رہے ہیں. اور گرمیوں میں یہ پہاڑوں میں جو جنگل تھے اپنی آنکھوں کے سامنے آپ دیکھ رہے تھے کہ جنگلات کی تباہی ہو رہی ہے, اور ساتھ ساتھ جب جنگلات جاتے تھے تو جو جنگلی جانور اور پرندے ان کے بھی ہم نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہیں. تو میں نے تب 26 سال پہلے لکھا تھا جب وہ کتاب لکھی کہ دی ڈوینڈلنگ فارسٹ اینڈ وائلڈ لائف پاکستان, اس کے لیے ڈیڈیکیٹ کی. جب ہماری حکومت آئی 2013 میں, تو جب ہم نے پختونخوا کے جنگلات کے اوپر نظر ڈالی تو پتا چلا کہ پچھلے 10 سالوں میں 200 ارب روپے کی جنگلات کاٹے گئے ہیں, 200 ارب روپے کے صرف پختونخوا میں, 200 ارب روپے کی الیگل لکڑی کاٹی گئی جنگلوں سے. آپ خود اندازہ لگائیں کہ اس کا کتنا بڑا امپیکٹ ہوا ہوگا. اور پھر میں نے ابھی جب ہم نے فیصلہ کیا کہ بلین ٹری سونامی, ہم ایک پورا کیمپین کریں گے اپنے آنے والی نسلوں کے لیے درخت اگانے کی کیمپین, جنگلات کو پھر جنگل اگانے کے لیے, تو میں نے پنجاب کے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگوں سے پتا چلوایا جن جنگلوں میں میں بچپن میں اپنے ماموں کے ساتھ وہ تیتر کے شکار پہ لے کے جاتے تھے, چیچاوتی کا جنگل, اس میں سے 46,000 شیشم کے درخت کاٹے گئے. چھانگا مانگا میں 75,000 میں سے صرف 5,000 درخت رہ گئے ہیں, 70,000 درخت کاٹے گئے چھانگا مانگا میں. کندیا میاں والی کا جو پنجاب کا دوسرا بڑا جنگل تھا وہ تقریباً ہی ختم ہو گیا, جنگل جنگل ہی نہیں رہا وہاں, اور جنگل کی زمینوں پہ قبضے ہو رہے ہیں. راجن پور میں ایک ان کا ایک پولیٹیشن ڈپٹی سپیکر پنجاب, اس نے راجن پور میں جنگلات کی زمین پہ ہزاروں ایکڑ قبضہ کر لیا. اس کے علاوہ یہاں مری ڈویژن کے جنگل میں وہاں قبضے ہوئے ہوئے ہیں. ہم نے مجھے اور فخر ہے, اور میں یہاں کریڈٹ دیتا ہوں ہمارے فارسٹری کے جو سیکٹری ہیں نظر شاہ صاحب, انہوں نے 2,000 ایکڑ زمین جنگلوں کی واپس لی ہے. یعنی کہ 2,000 ایکڑ زمین جو جنگلوں کے قبضہ ہوا تھا انہوں نے, اور یہ ہیرو ہیں پاکستان کے کہ ایسے لوگ جنہوں نے 2,000 پختونخوا میں جنگلات کی زمین خالی کروائی. اور اس کے علاوہ یہ جو سارے مذاق اڑا رہے تھے کہ یہ نہیں ہوگا, یہ بلین ٹری سونامی, ہمارا بڑا مذاق اڑا کہ, اور ہمارے مخالفین نے, سیاسی مخالفین نے, وہ یہ نہیں سوچ رہے کہ اپنے جنگلوں کا وہاں کیا حال کر رہے ہیں پنجاب میں, تو انہوں نے کہا جی یہ تو فراڈ ہے, یہ جو کہہ رہے ہیں کہ 11.5 کروڑ درخت لگائے ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ورلڈ وائلڈ لائف WWF کی جب آڈٹ رپورٹ آئی تو انہوں نے کہا کہ 85% جو درخت لگائے گئے وہ کامیاب تھے, 85%, جبکہ انٹرنیشنلی 50% کی ایوریج ہے, 85% کامیاب ہوئے. تو یہ بھی کریڈٹ شاہ صاحب کو جاتا ہے, امین اسلم آپ کی ویژن کو جاتا ہے. اب یہ کیوں, یہ کامیاب کیوں ہوا, اور اس پہ میں آ رہا ہوں, یہ ایشین پروٹیکٹڈ ایریاز کے اوپر جدھر آج MOU سائن کیا ہے ہم نے ان کے ساتھ, اس لیے کامیاب ہوئے کیونکہ مقامی لوگوں کو ہم نے اس میں شامل کیا. یہ گورنمنٹ میں نے خود نہیں کیا, مقامی لوگوں کو شامل کیا, ان لوگوں کو ہم نے روزگار دیا نرسریز اگانے کے لیے, انہوں نے نرسریز اگائی, اور انہی لوکل کمیونٹیز میں سے مقامی لوگوں کو ہم نے پھر کہا کہ آپ نے ان جنگلوں کی اب حفاظت کرنی ہے. اور میں ایسے, اب آپ سوچیں کہ ہم اپنے لوگوں کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں, ہمارے لوگوں نے وہاں, میں خاص طور پر داد دینا چاہتا ہوں ایک فارسٹ گارڈ جن کو ہم نگبان کہتے ہیں, جنگل کے نگبان, اس کو وہ رات کو اس نے پکڑ لیا کہ جنگل میں کوئی درخت کاٹ رہے تھے ٹمبر مافیا, اس نے ان کو روکنے کی کوشش کی, پہلے انہوں نے پیسہ دیا, اس کو پیسہ دینے کی کوشش کی, اسے پیسہ نہیں لیا, پھر ڈرایا دھمکایا اور پھر اس کو گولی مار دی. تو اس طرح کے ہیروز ہیں, انہوں نے اپنی جان پہ کھیل گئے لیکن درخت ہی کاٹنے دی, اور یہ اپنے لوگ ہیں, ہمارے لوگ ہیں,
अगर हम इनके जरिए अगर आज हम कामयाब हैं पख्तूनख्वा में, मुकामी लोगों के जरिए कामयाब हैं, वही नर्सरीज उगा रहे हैं, वही दरख्त बचा रहे हैं, वही बकरियों को रोक रहे हैं एरियाज के अंदर जिधर उन्होंने जो इनक्लोजर्स बनाए हुए हैं। और इसलिए 11.5 करोड़ दरख्त अब तक लग चुका है और इंशाल्लाह अगले 3 महीने में 25 करोड़ दरख्त और लगा रहे हैं। और जो हमारा टारगेट था 2018 का, इंशाल्लाह हम साबित करेंगे कि 1 अरब से ज्यादा जाके हम, हमारा टारगेट है 1 अरब 200 करोड़ दरख्त लगाने का इंशाल्लाह 2018 तक।